جس کا نام بولے تو عالم بن حافظ سفیان ارشد بن محمد ارشد فیصل آباد حافظ جعفر ارشاد بن محمد ارشاد فیصل چنیوٹ حافظ زبیر معاویہ بن عبد المحسن فیصل آباد حافظ محمد اسرار بن محمد عباس فیصل آباد سب علماء سے سلام لیتے جو بزرگوں سے حافظ سفیان طاہر بن قاری محمد طاہر رحیمی فیصل آباد حافظ عبدالاحد مرتضی بن غلام مرتضی فیصل آباد حافظ زاہد علی بن امیر بخش مظفر گڑھ آگے دو بچیاں ہیں ان کی معلمات سے گزارش کروں گا ان کو اپنا چادر پوشی کرتے ہیں حافظہ مصفرہ بنت قاری زاہد الحسن فیصل آباد حافظہ حفصہ بنت عتیق الرحمان فیصل آباد قرآ حضرات تجوید و قراءت کا کورس مکمل کرنے والے قرآ حضرات قاری خزیمہ زاہد بن قاری زاہد الحسن فیصل آباد قاری محمد طلحہ بن محمد اسماعیل فیصل آباد قاری محمد اکاشا بن محمد اسماعیل فیصل آباد بیٹا نزدیک رہنا کی شیل دینی ہے آپ کو قاری عبدالرحمن بن ریاض علی فیصل آباد قاری محمد ندیم انور بن محمد انور اکاڑا قاری بلال سرور بن محمد سرور فیصل آباد قاری رشید احمد بن مولانا محمد ظفر صاحب مرحوم ملتان قاری ندیم ذوالفقار بن ذوالفقار شاہپور ناظرہ بچوں کے صرف نام بولتا ہوں ان کو بعد میں رومال دے دیں گے محمد مہران بن محمد ارشد محمد دانش بن یوسف محمد شہباز بن محمد الطاف محمد بلال بن محمد بوٹا محمد عبداللہ بن محمد بوٹا محمد رضا بن اقبال محمد طاہر بن اقبال عبدالرحمٰن بن رمضان انس بن رمضان طلحہ بن ادریس حسنین بن اقبال اسی طرح چار بچیاں ناظرے والے اسی طرح بنت اسلم ثانیہ بنت ارشاد مقدس بنت اسلم نشا بنت عبدالرشید قاری خزیمہ زاہد قاری خزیمہ زاہد قاری رشید احمد قاری رشید احمد قاری زاہد شاہ قاری ندیم انور قاری ندیم انور قاری محمد اکاشا قاری محمد ندیم ذوالفقار قاری بلال سرور قاری عبدالرحمن حافظ سفیان ارشد حافظ سفیان طاہر حافظ زبیر معاویہ حافظ اسرار علی حافظ جعفر علی
حافظ عبدالاحد مرتضیٰ، یہ ہمارے دوست ہیں میاں محمد یعقوب صاحب، اللہ پاک ان کو جزائے خیر دے، ان کی محنت ہے، یہ شہید بچوں کو آج دی جا رہی ہے، حافظ زاہد علی، قاری محمد طلحہ، یہ دو بچیاں ہیں، ان کی معلومات سے گزارش کر میں کو شیل دے دیں، حافظہ مسکرا زاہد، حافظہ صدیق پہ دو تک. الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی شکر ادا کرے کم ہے، کتنا پرنور موقع ہے اور ہمارے سب کے لیے بہت ہی بابرکت یہ موقع ہے. اللہ سے دعا فرمائیں، دل سے آمین کہیں، جیسے اللہ نے ہمیں یہاں جمع فرمایا اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت الفردوس میں بھی جمع فرمائے. ان بزرگوں کا سایہ اللہ نے جیسے یہاں نصیب فرمایا، اللہ ان کے صدقے وہاں بھی ہمیں جنت نصیب فرما دے انشاءاللہ. آمین ثم آمین. اب میں بلا تاخیر گزارش کروں گا ہمارے مہمان شیخ الحدیث مولانا منیر احمد صاحب منور کروڑ پکا والے مختصر بات کلام فرمائیں گے. اس کے بعد حضرت ہمارے پیر و مرشد پیر طریقت رابطہ شریعت مولانا عزیز الرحمان صاحب ہزاروی، خلیفہ مجاز شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ مہاجر مدنی انشاءاللہ بیان بھی فرمائیں گے اور دعا ہوگی. سچی بات یہ ہے آپ بیٹھے، مجھے یقین ہے انشاءاللہ اللہ تعالی ہم سب کی بخشش فرمائے گا. آدھا پونے گھنٹے کا ٹائم ہے، زیادہ نہیں ہے، سب حضرات بیٹھے، اللہ تعالی سب کا بیٹھنا قبول فرمائے. حضرت مولانا منیر احمد صاحب منور مختصر وقت کے لیے، پھر حضرت کا بیان ہوگا، دعا ہوگی انشاءاللہ.